Frequency of earthquakes is rising every day. Has come true, just as child. Let those who defy me face my wrath. For the truth of power. क़यामत एक हकीकत है जिसका आना यकीनी है। इसलिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्ब क़यामत की निशानियों को बयान फरमा दी ताकि इंसान गफलत में न रहे और वक्त आने से पहले संभल जाए। ये निशानियां महज खौफ दिलाने के लिए नहीं बल्कि एक वाज़ेह तंबीह है कि दुनिया आर्जी है और हर अमल का हिसाब होना है। साल 2026 की दहलीज पर खड़ा इंसान ये सोचने पर मजबूर है कि क्या वो घड़ी करीब आ चुकी है जिसका वादा पहले किया गया था। वक्त की रफ्तार बदल चुकी है, दिलों से सुकून उठता जा रहा है और जमीन पर वो सब कुछ जाहिर हो रहा है जिसे कभी अलामात क़यामत कहकर दूर की बात समझा जाता था। फितना मामूल बन चुका है, हक अजनबी होता जा रहा है और बातिल ने सच का लिबादा ओढ़ लिया है और शायद हम तारीख के आखिरी मोड़ पर खड़े हैं। अब ये दुनिया महज हकीकत नहीं रही बल्कि अब ये एक दज्जाली निज़ाम बनता जा रहा है जिसके पीछे वो ताकतें हैं जिसके बारे में 1400 साल पहले ही हमें आगाह कर दिया गया था। जिस दज्जाल से बचने की दुआ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाई, उसकी आने की निशानियां आज इस सदी में हमारे आंखों के सामने पूरी हो रही हैं। वो आजमाइश और फितना अब किसी दूर कोने में नहीं बल्कि हमसे बहुत करीब है। नासा की हालिया तहकीक के मुताबिक दुनिया इस वक्त सूरज के सबसे खतरनाक चक्कर सोलर साइकिल 25 से गुजर रही है। नासा ने एक ऐसी शमसी तूफान को रिकॉर्ड किया है जो 20 सालों में सबसे ताकतवर तरीन सतह पर है। साइंसदानों के मुताबिक सूरज पर अब सयाह धब्बे तवक्का से ज्यादा बन रहे हैं जिससे सूरज की मैग्नेटिक सरगर्मियां तेज तरीन होती जा रही है और गुमान किया जा रहा है कि आने वाले दिनों में इससे सैटेलाइट सिस्टम, मोबाइल नेटवर्क, जीपीएस और इंटरनेट में खलल आ सकता है। ये एक किस्म का शमसी तूफान होगा जो जदीद टेक्नोलॉजी के लिए मसला बन जाएगा और इसका असर साल 2026 में अपने उरूज पर होगा। इस दौरान आसमान पर धुएं जैसा पर्दा महसूस हो सकता है। खिला और हमारी जमीन की आबो हवा मजीद गर्म हो जाएगी। आखिर आसमान इतना बेचैन क्यों है? आसमान में इतनी हलचल क्यों हो रही है? शायद ये वही वक्त है जिसकी पेशगोइयां अहादीस में बयान की जा चुकी हैं। अहादीस मुबारका में क़यामत से पहले आसमान में अजीब निशानियां जाहिर होने, धुआं जाहिर होने और सूरज और चांद के गैर मामूली हरकतों के मुताल्लिक चीज़ों की पेशगोइयां की जा चुकी हैं। कुरान और हदीस में सूरज के मामूल में तब्दीली भी एक बड़ी निशानी है। इसी तरह एक मकाम पर अल्लाह ने इरशाद फरमाया, और जब सितारे बेनूर हो जाएंगे। नासा भी सोलर तूफान के मुताल्लिक यही प्रेडिक्ट कर रही है कि आसमान से रोशनी गायब हो जाएगी। गर्द और तूफान की वजह से एटमॉस्फेरिक लेयर में इस कदर आलूदगी पैदा होगी कि सितारे धुंधले पड़ जाएंगे क्योंकि सितारों की रोशनी जमीन तक नहीं पहुंच सकेगी। साल 2025 के आखिर तक यहूदियों ने कुछ ऐसे रसूमात और सरगर्मियां की हैं जिससे दज्जाल की आमद मजीद करीब दिखाई दे रही है। दरअसल बनी इसराइल में सोफर यानी ट्रम्पेट को बजाना किसी बड़े सानहे की तरफ इशारा माना जाता है और इस साल अक्टूबर में जब गजा की जंग बंदी हुई तो इसके ठीक 11 दिनों बाद इज्तमाई तौर पर यहूदियों ने ट्रम्पेट को बजाया था।
انہوں نے اس شوفر کو بجا کر اپنے مسیحا یعنی دجال کی آمد اور عظیم خون ریز جنگ کا اعلان کیا ہے، جس کی ابتدا سال 2026 میں ہو سکتی ہے۔ سال 2024 اور 25 میں دانشوروں نے ایک عجیب و غریب چیز محسوس کی ہے، جسے سائنسی زبان میں ٹائم شرنکنگ کہتے ہیں، یعنی وقت کا سکڑ جانا۔ گزشتہ سالوں میں بہت سے لوگوں کو یہ محسوس ہو رہا ہے کہ وقت پہلے کے مقابلے میں کئی زیادہ تیزی سے گزر رہا ہے۔ دن ہفتوں میں اور ہفتے مہینوں میں بدلتے محسوس ہو رہے ہیں۔ لاک ڈاؤن اور اسکرین ٹائم میں اضافے کی وجہ سے اس پر اسرار احساس کو بہت سارے لوگوں نے واقعی محسوس کیا ہے، جبکہ احادیث مبارکہ میں وقت کے تیز گزرنے کو قرب قیامت کی نشانیوں میں شمار کیا گیا ہے۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت قائم نہیں ہوگی یہاں تک کہ وقت سمٹ جائے گا، سال مہینے کی طرح، مہینہ ہفتہ کی طرح، ہفتہ دن کی طرح، دن ایک گھڑی کی طرح، اور گھڑی کھجور کی شاخ کے جلنے جتنی محسوس ہوگی۔ 2026 کے قریب آتی ہوئی یہ دنیا قرب قیامت کی اس نشانی کو حرف بحرف صحیح ثابت کر رہی ہے۔ قیامت کی ایک بڑی نشانی عربوں کی سرزمین میں خوشحالی اور سرسبز و شادابی ہے۔ چنانچہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک عرب کی سرزمین دوبارہ سرسبز و شاداب نہ ہو جائے۔ آج سعودی عرب کی گرین ریولوشن اس حدیث کی صاف تعبیر ہے۔ اس ریولوشن میں سعودی ادارہ SGI کا کروڑوں درخت لگانے، کاربن کم کرنے اور فضا کو صاف بنانے کا منصوبہ ہے۔ ڈرپ اریگیشن اور گرین ہاؤس کے ذریعہ صحراؤں میں فصلیں اگائے جائیں گے، جبکہ ویژن 2030 کے تحت عرب کی زمین میں ٹورزم اور ٹیکنالوجی میں مزید اضافہ ہوگا۔ وہیں نیوم سٹی پروجیکٹ میں سعودی عرب کے شمال میں سورج اور ہوا سے بجلی پیدا کی جائے گی اور بغیر گاڑیوں اور سڑکوں کے ایک سیدھا شہر بنایا جائے گا، جو مستقبل کی شہری زندگی کا ایک نیا ماڈل ہوگا۔ عرب کی بنجر زمین کے یہ تمام جدید پروجیکٹس سال 2026 کے آخر تک مکمل ہوں گے، اور عربوں میں یہ ہریالی، تعمیرات اور شادابی یقیناً قیامت کی ایک بڑی علامت ہے جسے نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دریائے فرات کے بارے میں بھی ایک اہم پیشن گوئی فرمائی ہے، جسے قرب قیامت کی نشانیوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ حضور نے فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک دریائے فرات ایک سونے کے پہاڑ کو ظاہر نہ کر دے۔ لوگ اس پر لڑیں گے اور ہر 100 میں سے 99 مارے جائیں گے۔ گزشتہ چند برسوں میں فرات سے جڑے ملکوں کا آپس میں لڑنا اور تیل اور گیس پر عالمی کشمکش کی وجہ سے یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ ممکن ہے کہ سال 2026 یا 27 تک فرات کا پانی خشک ہو جائے، اور اس وقت یقیناً وہاں سے خزانے ظاہر ہوں گے۔ آج مشرق وسطی کے حالات اس نشانی کے سمت تیزی سے بڑھ رہی ہیں۔ بلا شبہ آنے والا سال یعنی 2026 صرف ایک نیا سال نہیں، بلکہ آنے والے فتنے اور تباہی کی وہ وارننگ ہے جس کے بارے میں آسمان، زمین، پہاڑ اور سمندر سب چیخ چیخ کر گواہی دے رہے ہیں کہ قیامت کا وقت قریب سے قریب تر آ رہا ہے۔ کہیں جنگلات میں آگ لگ رہی ہیں، کہیں شہر سیلاب میں غرق ہو رہے ہیں، کہیں سمندری طوفان بستیوں کو مٹا رہا ہے، کہیں زلزلے زمین کو چیر رہے ہیں، کہیں زمین آگ اگل رہی ہے اور آتش فشاں پھٹ رہے ہیں، اور ہم سب اسے محض اتفاق اور کلائمیٹ چینج کہہ کر نظر انداز کر رہے ہیں۔ لیکن شاید یہ تمام تباہی اور فتنے دنیا کے خاتمے کی دستک دے رہی ہے۔ تو کیا سال 2026 تباہی کا سال ہو سکتا ہے؟ اس کا علم تو محض اللہ رب العزت کو ہی ہے، لیکن حالات و واقعات اس جانب اشارہ کر رہی ہے کہ قیامت کی نشانیاں بہت تیزی سے پوری ہو رہی ہیں۔